سیدہ فاطمہ، سیدہ طاہرہ، سیدہ فاطمہ، سیدہ طاہرہ، تو بڑی سخی ہے فاطمہ، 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 محسن علی ہے فاطمہ، محسن علی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی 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 ہے فاطمہ، اختیار کن کے باوجود، اختیار کن کے باوجود، چکی پیستی ہے فاطمہ، چکی پیستی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی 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 ہے فاطمہ، مصطفیٰ کو مانگنا پڑا، مصطفیٰ کو مانگنا پڑا، تب کہیں ملی ہے فاطمہ، تب کہیں ملی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی ہے فاطمہ، بڑی سخی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی ہے فاطمہ، آئے گے حسن بوقت ظہور، آئے گے حسن بوقت ظہور، عصر پڑھ رہی ہے فاطمہ، عصر پڑھ رہی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی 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 ہے فاطمہ، وقت کے امام کے لیے، وقت کے امام کے لیے، آگ پر چلی ہے فاطمہ، آگ پر چلی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی ہے فاطمہ، سخی ہے فاطمہ، کیسے جائے گا جنام شیخ، جائے گا جنام کیسے شیخ،